अस्सलाम वालेकुम। बियॉन्ड विद बहजत के साथ बहजत जिलानी हाजिर खिदमत। साल 2025 अपने आखिरी दिनों में है और पिछले गुजरे हुए तमाम सालों में मुख्तलिफ इदारों के साथ काम करते हुए ये कभी नहीं हुआ कि हमने जाने वाले साल का जायज़ा न लिया हो। तो बस यही बात आज भी हमारे सामने है कि बियॉन्ड विद बहजत के साथ एक जायज़ा ज़रूर होना चाहिए कि 2025 में क्या क्या वाक़यात हुए, किस तरह से ये साल अहम था, क्या वाक़यात अच्छे थे, क्या वाक़यात बुरे थे, क्या हमें तवक्को करनी चाहिए आइंदा आने वाले दिनों से, और हमने जिसे कहना चाहिए कि क्या खोया क्या पाया, जो बड़ा ही पुरानी एक बात है लेकिन बहरतौर है कि इस सारे साल में गुजरे हुए दिनों में हमें क्या क्या नुकसान उठाने पड़े और क्या क्या चीज़ें हमारे लिए अच्छी साबित हुई, इनफरादी सतह पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी। तो आइए प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं। और ये आपको बता दूं, शबीर जी आज मेरे साथ हैं एज़ यूजुअल। मामूल के मुताबिक आप जानते हैं कि जब भी कोई रिसर्च बेस्ड बात होती है और हमें तज्ज़िया पेश करना होता है तो हम शबीर जिलानी साहब से दरख्वास्त करते हैं कि वो इस सिलसिले में ज़रूर हमारे साथ बैठें और हमारे लिए कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारे नाज़रीन तक पहुँचाने में मदद करें। तो जनाब 2025 भी एक ऐसा ही साल था। पहले तो हम शबीर जी आपको खुशामदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपका कि आप इस वक्त भी 2025 के कुछ अहम वाक़यात के साथ हमारे साथ हैं। तो ये एक ऐसा साल था जिसने दुनिया को खुद से सवाल करने पर मजबूर कर दिया था। बिल्कुल सही कहा आपने, बहुत शुक्रिया बहजत। ये 2025 ये जो साल है, वाकई जैसे आपने कहा कि एक ऐसा साल था जिसने हमें और दुनिया को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि हम जिस सिमत दौड़े जा रहे हैं वो हमें कहाँ लेकर जा रहा है। अगर हम 2025 की सियासत को देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे दुनिया एक मुस्तकिल बेचैनी में मुब्तला रही। तो यहाँ हम ये भी बताते चलें कि ये चीज़ें हमने तहरीर की हैं ताकि कोई चीज़ रह ना जाए। तो इस वजह से आप भी इस बात को जहन में रखिएगा कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये एक रिसर्च बेस्ड हैं और उसके बाद ही तैयार की गई हैं। तो जी शबीर जी, हम बात कर रहे थे सियासी सूरत हाल की। जी बहजत, असल में 2025 में यानी आलमी सियासत का बुनियादी जो मिजाज था वो था अदम इस्तेहकाम। ताकत के बड़े मराकज़ जो दुनिया में हैं, अमेरिका, चीन, रूस और यूरोप, हर एक अपनी जगह दुनिया को अपने ही ज़ाविये से देख रहा था। तो ज़ाहिर है हम यहाँ अमेरिका से प्रोग्राम करते हैं, इसीलिए बात करेंगे सबसे पहले अमेरिका की, कि हम्म। अमेरिका का किरदार भी इस साल बड़ा नुमायां तौर पर सामने रहा, हमेशा की तरह। तो शबीर जी कुछ बताइए इस बारे में भी। जी बहजत, 2025 में अमेरिका ने ये वाज़ेह कर दिया कि वो आलमी मामलात को ज़्यादातर अपने कौमी मफाद के हवाले से देख रहा है, और इमिग्रेशन पॉलिसीज़ ज़्यादा सख्त हो गई, सफरी पाबंदियाँ बढ़ गईं और नेशनल सिक्योरिटी को हर फैसले का मरकज़ी जवाब बना दिया गया। इसका असर सिर्फ सरहदों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि लाखों ख़ानदानों, तलबा और वर्किंग प्रोफेशनल्स की ज़िंदगियाँ बराह रास्त इससे मुतासर हुई। फिर मामला आया चीन का, और वो कुछ कशीदगी का मामला भी हुआ जबकि महसूलात की बात हुई। चीन के साथ ताल्लुकात अब सिर्फ तिजारत या फिर दरामदात का मामला ही नहीं रहा, बल्कि इससे कुछ आगे भी है। कैसे है जी, आप बताइए। बिल्कुल बहजत, ऐसा ही है। 2025 में ये कशमकश टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत, डेटा और मुस्तकबिल की मईशत तक फैल गई। जी। दुनिया ने महसूस किया कि हम एक ऐसी खामोश सर जंग में दाखिल हो चुके हैं जहां गोलियां नहीं बल्कि एल्गोरिदम चल रहे हैं। और फिर 2025 ही वो साल था जिसने मशरक़ वुस्ता को ख़बरों में मज़ीद नुमायाँ कर दिया। मशरक़ वुस्ता हमेशा ख़बरों का मरकज़ रहा है, जहाँ से मुख्तलिफ़ इलाक़ों से उठने वाली शोरशें हैं, जंगें हैं और बहुत सारे ऐसे तनाज़ात हैं जो हमारी तवज्जो का मरकज़ बने रहे हैं। और 2025 भी ऐसा ही एक साल था जब मशरक़ वुस्ता ख़बरों का मरकज़ बना रहा। जी शबीर जी। जी, बदकिस्मती से ऐसा ही था बहजत। मशरिक़ वस्ता को 2025 में ज़्यादातर जंग, लाशों और तबाही के तनाज़ुर में देखा गया। गज़ा और उसके आसपास के इलाकों में इंसानी बहरान इस हद तक बढ़ गया कि अल्फाज कम पड़ गए। अस्पतालों पर दबाव, बिजली
اور پانی کی شدید قلت، اور سب سے بڑھ کر وہ بچے جو دنیا کی سیاست کے بوجھ تلے اپنا بچپن ہی ہار گئے۔ تو سوال یہاں پر پیدا ہوتا ہے، دنیا نے یہ سب کچھ دیکھا، دنیا نے اس ساری صورتحال کا جائزہ بھی لیا، لیکن رد عمل کیا رہا؟ اس بارے میں بھی کچھ بات ہو۔ ہاں بہجت، یہی سب سے بڑا سوال ہے۔ 2025 نے ہمیں یہ دکھایا کہ عالمی ضمیر اکثر جغرافیائی مفادات میں دب جاتا ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں اس خطے کی جس کے لیے ہم یہ پروگرام کرتے ہیں، جس کے ساتھ ہماری جڑیں آج بھی پیوستہ ہیں، جس کے ساتھ ہمارا رشتہ آج بھی جڑا ہوا ہے، یعنی ہم بات کر رہے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے 2025 ایک ایسا سال رہا جس میں مشکلات کافی رہیں، کافی حد تک دشوار حالات سامنے آتے رہے۔ کیا کہیں گے شبیر جی آپ؟ بہجت، بالکل درست کہا آپ نے۔ معاشی دباؤ، مہنگائی، سیاسی غیر یقینی اور ادارہ جاتی تناؤ جو ہے، سب ایک ساتھ موجود رہے۔ عام آدمی کے لیے زندگی مزید مشکل ہوتی گئی۔ کچھ تبدیلی نظر آئی کیا اس کے باوجود ان ساری صورتحال کے؟ جی ہاں بہجت، 2025 میں ایک واضح فرق یہ تھا کہ پاکستانی عوام، خاص طور پر نوجوان، تماشائی نہیں رہے۔ انہوں نے سوال کیے، ڈیجیٹل پلیٹ فارمز استعمال کیے اور سیاست کو صرف نعروں سے آگے لے جانے کی کوشش کی۔ یہ سال شاید مسائل کا حل تو نہ دے سکے، مگر شعور ضرور دے گیا۔ تو بات کرتے ہیں بھارت کی۔ یہ آپ کو جیسا کہ ہم نے بتایا کہ ایک مختصر جائزہ ہے، ہم اس سلسلے میں مختلف پروگرام کریں گے جس میں مختلف واقعات بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے اپنے اگلے پروگرام میں۔ تو اس وقت ہم صرف ایک چلتے چلتے یہ جائزہ لے رہے ہیں کہ کس طرح کے حالات کسی بھی ملک کے اندر غالب طور پر دیکھے گئے۔ تو بھارت میں 2025 ظاہری طور پر تو استحکام اور ترقی کا سال رہا، لیکن میرے ساتھ میرے پاس اس کے لیے بہت سارے سوالات بھی ہیں۔ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بہتر ٹیکنالوجی، خلائی منصوبے اور عالمی اثر و رسوخ بڑھا بھارت کا، جی، اور ساتھ ہی اظہار رائے، صحافت اور اقلیتوں سے متعلق خدشات بھی زیادہ نمایاں ہوتے گئے، یعنی ترقی کے ساتھ اندرونی سوالات بھی گہرے ہوتے گئے۔ تو ایک اور بات اب کرتے ہیں، یہ ملکوں کی بات تو ہو گئی، اب کچھ بات ہو جائے قدرت کی، فطرت کی، نیچر کی۔ تو نیچر بھی اس سارے سال کے اندر اپنے پورے عروج میں کہیں نہ کہیں اپنا جلوہ دکھاتی رہی، سامنے آتی رہی۔ کیسے دیکھیں گے آپ اس کو، کیسے بتائیں گے؟ بہجت، یہ سال موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے ایک واضح وارننگ تھا۔ یورپ اور امریکہ میں شدید گرمی نے جانیں لیں، جنوبی ایشیا میں سیلاب نے بستیاں اجاڑ دیں، اور جنگلاتی آگ بار بار سرخیوں میں رہے۔ تو یہ سب کچھ ہمیں غالباً اس سے اس بات کا اندازہ ہونے لگا کہ قدرت اب صرف وارننگ یا انتباہ ہی نہیں دے رہی، بلکہ اس کے نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ کئی صورتیں ہیں اس کی کئی وجوہات ہیں، اس کے پیچھے کئی طرح کے اقدامات ہیں بہر طور، لیکن قدرت اپنے پورے عروج پر سامنے آتی رہی اس سال کے دوران۔ 2025 میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس یعنی AI بھی زندگی کے ہر شعبے میں داخل ہو گئی۔ کیا کہیں گے؟ بالکل درست کہا آپ نے بہجت۔ تعلیم، صحافت، عدالتیں اور یہاں تک کہ تعلقات، جی، AI نے کام آسان کیے، مگر یہ سوال بھی اٹھایا کہ کیا انسان اپنی جگہ کھو رہا ہے؟ ڈیپ فیک، ڈیجیٹل نگرانی اور پرائیویسی کے مسائل 2025 میں سنجیدہ عالمی مباحثے کے موضوع بنے رہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا، ایک مثبت پہلو سامنے ضرور آیا، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ منفی کے ساتھ ساتھ مثبت چیزیں سامنے آتی رہتی ہیں۔ بعض اوقات ہم اپنے نفی کرنے میں اتنے زیادہ الجھ جاتے ہیں کہ ہم مثبت پہلو دیکھ ہی نہیں سکتے۔ تو مثبت پہلو ایک یہ رہا کہ عوام خاموش نہیں رہی۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ دنیا بھر میں طلباء، خواتین اور عام شہری سڑکوں اور اسکرینوں پر نظر آئے۔ سوشل میڈیا صرف تفریح نہیں رہا، بلکہ مزاحمت اور شعور کا ذریعہ بن گیا۔ تو کیا کہیں گے شبیر جی، اگر ہم 2025 کو ایک جملے میں بیان کرنا چاہیں؟ میں یہ کہوں گا بہجت، یہ سال ہمیں جواب نہیں بلکہ سوال دے گیا۔ یہ بہت اچھی بات ہے، اس لیے کہ واقعی میں سمجھتی ہوں کہ میرے پاس بھی اتنے سوال ہیں 2025 کے حوالے سے کہ ناظرین کے پاس بھی اتنے ہی سوالات ہوں گے۔ تو یہ سوال دراصل ایک بات اور بھی ہے کہ 2025 میں ہوا کیا؟ یہ سوال نہیں ہے،
اصل سوال یہ ہے کہ جو کچھ ہوا کیا ہم نے اس سے کچھ سیکھا؟ تو جناب میں اپنے ناظرین سے یہی کہوں گی کہ یہ ایک عمومی قسم کا جائزہ تھا 2025 کا، جس میں مختلف صورت حالات کا جائزہ ہم نے صورت اور حالات کا جائزہ ہم نے پیش کیا، اور جیسا کہ ہم نے کہا کہ حالات اور واقعات، جو مخصوص حالات اور واقعات بھی پیش آئے، وہ ہم اپنے اگلے پروگرام میں پیش کریں گے۔ اور اس 2025 میں ہونے والے ان جسے کہنا چاہیے اس سرخیوں کے اس پروگرام کو آپ نے کیسے پسند کیا؟ اس میں کچھ سوال ہو تو ہمیں بتائیے، کچھ مزید جاننا چاہیں تو بتائیے، کیا اچھا لگا، کیا برا لگا؟ جیسا کہ ابھی ہم نے کہا کہ دونوں چیزیں ہوتی تو ضرور ہیں، لیکن بعض اوقات ہم صرف نفی کی طرف دیکھتے ہیں، مثبت کی طرف نہیں دیکھتے، تو دونوں طرف دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا بھی ضرور۔ اور ہم یہ بھی آپ سے درخواست کریں گے کہ 2025 نے آپ کو سب سے زیادہ کس بات پر سوچنے پر مجبور کیا، یہ بھی ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ہمیں بہت اچھا لگے گا، کیونکہ اگلے پروگرام میں ہمیں آپ کو مزید حالات اور مزید واقعات بتانے ہیں جو 2025 میں بہت نمایاں طور پر سامنے آئے۔ تو اس کے ساتھ ہی شبیر جیلانی اور بہجت جیلانی کو اجازت دیجیے، آپ سے ہماری ملاقات پھر ہوگی۔ خدا حافظ۔